السلام علیکم میرے پیارے دوستو، سبزیاں زیادہ کھانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے اور جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کسی بھی شخص کا دوسرا چہرہ تلاش کرنے کی کوشش نہ کرو، تمہارے لیے یہی کافی ہے۔ اس نے تمہارا احترام کیا اور اپنا بہتر چہرہ تمہارے پیش کیا۔ اگر آپ کو مثانے کی گرمی ہو، گرم جوائن روزانہ کھانے سے مثانے کی گرمی ختم ہو جاتی ہے۔ اپنے گھر کے فرش پر تھوکنے کی عادت ختم کریں، ورنہ آپ کو ٹی بی کی بیماری ہو سکتی ہے۔ شملہ مرچ کھانے سے اعصابی تناؤ سے نجات ملتی ہے اور یہ دل کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوتی ہے۔ تھوڑا تھوڑا ہلدی کو بھون کر اس میں شہد مکس کر کے کھانے سے زکام ختم ہو جاتا ہے۔ نہانے سے پہلے اپنے بالوں پر تیل لگائیں، بالوں کی جڑیں مضبوط رہیں گی۔ کیا آپ کو معلوم ہے آپ کے کھانسی سے نکلنے والے جراثیم 2 میٹر تک سفر کرتے ہیں؟ کانوں میں روزانہ زیتون کا تیل لگا کر سو جانے سے کان خراب نہیں ہوتے۔ اگر کوئی زہریلی چیز غلطی سے کھا لیتے ہیں تو فوراً نمک 60 گرام پانی میں گھول کر پلائیں، اس سے قے ہوگی اور زہریلی چیز فوراً باہر آ جائے گی۔ شوگر کے مریض لوبیا کا سبزی کھایا کریں، شوگر کے مریض کے لیے فائدہ مند ہے۔ روٹی کو آہستہ آہستہ چبا کر کھانا چاہیے، جلدی کھانے سے کمر تکلیف کی شکایت ہوتی ہے۔ سفید چنے کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہتا ہے، ادرک کھانے سے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ تم اپنے دشمن کے سامنے ایسے رہو جیسے ایک زبان 32 دانتوں کے درمیان رہتی ہے، جو ملتی سب سے ہے لیکن دبتی نہیں کسی سے۔ اگر آپ گھر میں چوہوں سے تنگ ہیں، چوہوں کے گھر خالی انڈے کے کھول رکھ دیں، پھر تماشا دیکھیں۔ دیواروں کے پاس کان ہوں یا نہ ہوں، فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہوتی ہے۔ اگر آپ سوتے وقت زیادہ خراٹے لیتے ہیں، ادرک والے پانی سے ناک اچھی طرح دھو لیا کریں، خراٹے آنا بند ہو جائیں گے۔ بندوق کی غداری زیادہ سے زیادہ چند لوگوں کی جان لے سکتی ہے، مگر قلم کی خیانت پوری قوم تباہ کر سکتی ہے۔ گلاب کے گلقند میں 4 دانے زیرے کے ڈال کر کھانے سے 3 دن میں نفس گھوڑے جیسا بن جائے گا۔ عورت کی میت کو نامحرم نہیں دیکھ سکتا تو زندہ عورت کے جواز کے تحت اپنی نمائش کرتی پھرتی ہے۔ بکری کی عزت کرو، اس سے مٹی جاڑو، کیونکہ یہ جنتی جانور ہے۔ عضو خاص کو موٹا اور لمبا بنانے کا خاص نسخہ ہول شافی، ویڈیو کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں یا کسی نوٹ بک پر صحیح طریقے سے لکھ لیں۔ روغن دار چینی 12 گرام، روغن لونگ 12 گرام، روغن مال کنگنی 24 گرام، کسٹرڈ ایل 24 گرام۔ بنانے کی صحیح ترکیب سن لیں۔ ان تمام چیزوں کو آپس میں مکس کر لیں اور اچھی طرح مکس ہو جائے۔ 4 قطرے روزانہ سونے سے پہلے اپنے خاصی عضو پر مالش کریں، چند دنوں کے اندر ہی اپنے عضو خاص کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ دھنیا کھانے سے جوڑوں میں درد نہیں ہوتا اور ہاضمہ ٹائیفائڈ کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ مہندی میں ناریل کا تیل ملا کر سر پر لگا لو، بال لمبے اور گھاٹے ہو جاتے ہیں۔